جیسا کہا کہ دلی کے بارے میں تو ہم کہتے ہیں, بٹ جب میں نے بامبے کے بارے میں دیکھا اپ ٹو 2013 یا 14 تک جو ریپ کیسز, نمبر آف ریپ کیسز خاص کر کے ساؤتھ ممبئی میں جو رجسٹر دیکھے تو قریباً 400 کے قریباً رجسٹر ہوئے اور وہ جا کے ابھی پہنچے ہیں قریباً 700 کے اوپر. تو کہیں نہ کہیں یہ چیز جو بڑھ رہی ہے تو ہمیں لوگوں کی سوچ بدلنی ہے. میں کہوں گا کہ جو سوچ بدلتی ہے تو ہر چیز بدلتی ہے. ہم کہتے ہیں کہ ایجوکیشن دوارا یس سوچ بدلتی ہے اور زیادہ سے زیادہ لوگ ایجوکیٹ ہوں, اور یہ جو سوچ ہے سنیما بہت امپورٹنٹ پلے کرتا ہے رول, اور سنیما کے دوارا ہم نے سوچ بدلنے کی کوشش کی ہے تاکہ جو مہیلا ہے یہ بھی خالی میرا, ہر لڑکی میں ایک میرا ہو سکتی ہے, ہر لڑکی الگ الگ طریقے سے سوچ سکتی ہے. اسی مووی میں یہ دکھایا ہے کیونکہ کوئی لڑکی ہر لڑکی کا ایک ایکشن کے اوپر الگ ریئیکشن ہو سکتا ہے. تو ہم نے سوچا کہ میرا کا ریئیکشن ہونا کیا چاہیے, وومین کا اصلی ریئیکشن ہونا کیا چاہیے. تو اس طرح سے اس مووی میں میرا کے دوارا ہم نے اصلی ریئیکشن کیا ہونا چاہیے یہ پریاس کر کے بتایا. دیکھیے ہم نے جو امپورٹنس دیا گیا ہے وہ کمپلیٹ امپورٹنس دیا گیا ہے دا کیریکٹر آف اے وومن پلیڈ ان دا فلم. تو میرا ایک کہانی اس وومن کی ہے جو کیول صرف بڑے گھروں میں نہیں رہتی ہے, وہ ایک عام زندگی بھی جیتی ہے. اور جب عام زندگی کے بارے میں بات کریں تو ہمیں لگا کہ وی ول ہیو ٹو پلے اے رول آف اے کامن گرل جو ممبئی جیسے شہر میں آتی ہے. تو میرا کیریکٹر کیول تھوڑا اباؤٹ اے گرل ہو از بورن ان ممبئی, بٹ اٹ از آلسو اباؤٹ اے گرل جو اپنا کریئر بنانے کے لیے ممبئی آتی ہے. اور جیسے کہا گیا ہے کہ ممبئی ایک سپنوں کی نگری ہے, اور اس سپنوں کی نگری کے لیے کافی لوگ یہاں پہ آتے ہیں کام کرنے کے لیے, لیکن درباگیہ یہ ہے کہ شاید کہیں نہ کہیں کرائم ریٹ کے کارن سے دے آر گیٹنگ ٹریپڈ. تو ہمیں یہ لگا کہ میرا کیریکٹر پلے کریں گے کوئی کامن گرل, وچ ول ایکچولی بی سم تھنگ ریلیٹڈ ٹو اے کامن گرل اٹسیلف ان ممبئی سٹی.